معیشت کی بہتری کے اثرات نظر آنے لگے۔ سخت فیصلوں کے بعد اب صبر کا پھل ملنے لگا۔ پاکستان کے سرجیکل اور میڈیکل کے آلات کے حجم میں تقریباً 11% کا اضافہ۔ تفصیلات کے مطابق مالی سال کے پہلے 5 ماہ کے دوران 92,714 ملین ڈالر مالیت کی دوا ساز مصنوعات برآمد کی گئیں۔ گزشتہ برس کے اعداد و شمار کے مقابلے میں رواں مالی سال کے پہلے 5 ماہ میں پاکستان کی جوتے کی برآمدات میں بھی پر امید اضافہ دیکھا گیا ہے۔ جولائی تا نومبر 2019 کے دوران سرجیکل آلات اور میڈیکل آلات کی برآمدات کی مالیت 1,74,500 ملین ڈالر رہی، جبکہ 2018 میں اسی مدت کے دوران سرجیکل آلات کی برآمدات کا حجم 1,57,200 ملین ڈالر تھا۔ پاکستان بیورو آف شماریات کے جاری کردہ اعداد و شمار کے مطابق کٹلری کی برآمدات میں 11.48% کا اضافہ ہوا ہے۔ برآمد شدہ کٹلری کی مالیت 40,000 ملین ڈالر ہے، جبکہ پچھلے سال کے ساتھ موازنہ کریں تو 2018 کے اسی 5 ماہ کے دوران 36,200 ملین ڈالر کی کٹلری برآمد کی گئی تھی۔ اس کے ساتھ ساتھ رواں مالی سال کے پہلے 5 ماہ کے دوران 92,714 ملین ڈالر مالیت کی دوا ساز مصنوعات کی برآمدات کا مالی سال 2018 کے جولائی تا نومبر کے درمیان موازنہ کرتے ہوئے بتایا گیا کہ پچھلے سال اسی مدت میں 85,300 ملین ڈالر کی دوا ساز مصنوعات برآمد کی گئی تھیں۔